बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब और फेसबुक चैनल डॉक्टर उमर फ़ारूक एस्ट्रोलॉजी। दोस्तों, आज हम हैं और माजी में अगर देखा जाए तो हमारे वालिदैन हमारे बुज़ुर्ग हैं। हमारे बुज़ुर्गों को अक्सर क्योंकि वो चल फिर नहीं सकते, निज़ाम ख़राब होता है, तो उन तमाम बुज़ुर्गों के लिए जिनका निज़ाम ख़राब है, कब्ज़ रहती है, थोड़ा लेटे रहने की वजह से चिड़चिड़े हो गए हैं और उनको मुतअद्दिद प्रॉब्लम्स हैं, बहुत अरसे से दवाइयाँ खा रहे हैं, उन सब के लिए दोस्तों मैं आपसे ये अर्ज़ करूँगा कि अपने बुज़ुर्गों के लिए एक मर्तबा सिर्फ़ मेरी बात पे यकीन करके आप इंशाल्लाह इस पॉलीक्योर को ऑर्डर कीजिए। आपके बुज़ुर्ग इंशाल्लाह आपको दवाएँ देंगे दोस्तों। कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है, 100% मनी बैक गारंटी के साथ आप ये दवाई अपने घर में ज़रूर रखें। घर में किसी को भी निज़ाम में ख़राबी हो, आप बिला धड़क उसको 2 गोलियाँ दे सकते हैं। 2 गोलियाँ सुबह, 2 दोपहर, 2 शाम। इंशाल्लाह इससे आपको खातिर ख़्वाह नताइज हासिल होंगे। दोस्तों, आज 31 मई है, 2025 है। ज़ायचे में स्यारगान तब्दील हो चुके हैं। दोस्तों, आज ज़ायचे में चाँद मरीख़ के साथ आ पहुँचा है बुर्ज असद में, और यहाँ पे ट्रायंगल जो है इस वक्त प्लूटो, नेपच्यून, ज़ोहरा, ज़ोहल, शम्स, मुश्तरी, अतारद, चाँद और मरीख़ की आपस में शुरू हो चुकी है। अब दोस्तों, मैं कोशिश करूँगा कि मैंने इनको क्या अहाता इनका किया, मेरी डेटा कलेक्शन क्या कहती है, मैं क्या समझता हूँ। और यहाँ मैं फिर बहुत अर्ज़ करता हूँ दोस्तों, हमारा जो अंदाज़ा है, डेटा कलेक्शन है, हमने जो आज तक कायदे सीखे, कुलिये सीखे, उसके मुताबिक हम बयान करेंगे, कोई हरफ़ आखिर बात नहीं है। इन तमाम सितारों को जब हम मिला के पढ़ रहे हैं, उसमें सबसे पहली ख़बर ये है दोस्तों कि अब वो लोग जिन्होंने सियासत करनी है, बहुत सारे लोग इमरान ख़ान की पार्टी में, ख़ान साहब की पार्टी में जाने के लिए पर तोलेंगे। आज 31 मई है, 2025 है। हमारी सबसे पहली प्रेडिक्शन ये है कि दोस्तों बहुत सारे लोग अब पर तोलेंगे ख़ान साहब की पार्टी में जाने के लिए। यहाँ पे अतारद की जो साथ नज़र मरीख़ और चाँद के साथ हुई है, इतलात आना शुरू हो जाएंगी आने वाले 1 हफ़्ते के अंदर अंदर दोस्तों, इतलात आना शुरू हो जाएंगी। और इमरान ख़ान के मुखालफिन के ज़ायचे को अगर पढ़ा जाए तो ये जो टोला है इमरान ख़ान के मुखालफिन का, इनके लिए मुश्किलात के दौर का आगाज़ है। दुनिया में एक तब्दीली का अमल है जो चलता रहता है, और ये जो सितारे आज मैंने आपसे बयान किए 31 मई 2025 के, ये आप समझिए कि बहुत बड़े तब्दीली की बातें कर रहे हैं। अगर मैं इस ज़ायचे को आपकी खिदमत में बग़ौर पेश करने की कोशिश करूं, तो इसमें मैं यही कहूँगा कि दुनिया में बहुत सारी चीज़ें अब तब्दील हो जाएंगी। उसकी वजह यह है दोस्तों, इतनी बड़ी तादाद में सितारे आपस में पॉजिटिव वे में कम्युनिकेशन में नहीं आए जितने अब आए हैं। इस सितारों को जब मैं पढ़ता हूँ तो ये साबित बुर्ज में भी सितारे हैं, ये मुनक़लिब बुर्ज में भी सितारे हैं, और ज़ोजिस्तान बुर्ज में भी सितारे हैं। आप ये समझिए कि एस्ट्रोलॉजी ये कह रही है कि आप एक मुहतात अंदाज़े के मुताबिक 70% लोगों की दुनिया में 70% लोगों की ज़िंदगी में अब तब्दीली आएंगी। ये बहुत बड़ी प्रेडिक्शन है। इस हवाले से मैं समझता हूँ मेरी लाइफ की ये सबसे बड़ी प्रेडिक्शन है जो मैं कर रहा हूँ कि पूरी दुनिया में लोगों में तब्दीलियाँ आएंगी, बहुत सारी चीज़ें नई सामने आएंगी। यहाँ जो प्लूटो की और नेपच्यून की आपस में साथ नज़र है, जिसमें सूरज शामिल हुआ, मरीख़ शामिल हुआ, ये सब सितारे शामिल हुए। तो आप ऐसे समझिए कि जैसे कुदरत ने अब फ़ैसला किया है, अंदाज़ा हमारा यही है कि अब जिन लोगों ने एक अरसे से स्ट्रगल कर रहे थे कोई नया काम करने के,
نئی سمت میں جانے کے، تو یہ اس سمت میں دوستوں باتیں آئیں گی۔ پاکستان کے ذائچے کو اگر بغور پڑھا جائے تو میں سمجھتا ہوں یہ جو سیارگان آپس میں کمیونیکیشن کر رہے ہیں، تو ایک میری پریڈکشن یہ بھی ہے کہ ہو سکتا ہے پاکستان میں سیاستدانوں کا ایک نیا اتحاد سامنے آئے۔ یہ بھی دوستوں آنے والے وقت میں ممکنات میں ہے، غیر ممکن کوئی چیز نہیں اب رہے گی، کیونکہ یہ جو میں نے آپ سے ستارے بیان کیے، میری لائف میں آج پہلی مرتبہ اتنے بڑے ستارے اس طرح آپس میں کمیونیکیٹ کر رہے ہیں۔ اگر آپ تقسیم کا عمل کیجئے، تقسیم کے قاعدے کو دیکھیے، تو 70% میں سمجھتا ہوں چیزیں تبدیل ہو جائیں گی، ماضی والی چیزیں نہیں رہیں گی، صرف 30% چیزیں ماضی کی رہیں گی، 70% چیزیں آنے والے کئی سالوں میں تبدیل ہو جائیں گی۔ کوئی حرف آخر بات نہیں ہے دوستو، یہ ڈیٹا کلیکشن ہے۔ ذائچے میں اسٹرالوجر جو ہوتا ہے وہ اس نے آج تک جو علم سیکھا ہوتا ہے، جو ڈیٹا کلیکشن کی ہوتی ہے، وہ اپنی سوچ سمجھ کے مطابق، اپنے اساتذہ کے دیے گئے قاعدے اور کلیے کے مطابق وہ بات کرنے کی کوشش کرتا ہے۔ اور ہمارا یہ اسٹرالوجی کا چینل ہے دوستو، ہم یہاں پہ اپنے ستارے بیان کرتے ہیں، نہ ہم کسی کی خواہشات کی بات کرتے ہیں، نہ ذاتی خواہشات کی بات کرتے ہیں، اور نہ ہمارے بس میں دوستو، نعوذ باللہ، ہمارے بس میں کچھ بھی نہیں ہے۔ یہ ہمارا اندازہ ہے جو صحیح بھی ہو سکتا ہے، غلط بھی ہو سکتا ہے۔ میں پھر عرض کرتا چلوں کہ میرے ایمان کا حصہ ہے کہ خالق کے فیصلے مخلوق نہیں جان سکتی، خالق بہت بہتر فیصلہ کرنے والا ہے۔ جو اس نے ہم نے اس ذائچے کو پڑھا، اپنا بروج کو پڑھا، ان کے حاکم سیارگان کو پڑھا، ان کے منصوبات کو پڑھا، منصوبات پڑھنے کے ساتھ ساتھ ہم نے آج تک جو ذائچے بنائے، ڈیٹا کلیکشن کی، ان سب کی روشنی میں نظر یہی آ رہا ہے دوستو کہ یہ جو 31 مئی ہے 2025، یہ اس صدی کا ستاروں کا آپس میں پازیٹیو کمیونیکیشن کا بہت بڑا دن ہے۔ اس دن میں جو موو چلے گی، جو باتیں چلیں گی، آنے والے وقت میں اس کے بڑے دور رس نتائج آئیں گے۔ بہت زیادہ پوچھا جانے والا سوال پھر وہی ہے کہ خان صاحب کب باہر آئیں گے۔ دیکھیں دوستو، میں صرف اتنا کہوں گا کہ اب خان صاحب کو جیل میں رکھنا ناممکن ہو جائے گا۔ اور یہاں میں ایک بات اور بتاتا چلوں کہ آسٹرالوجی کے مطابق جو جولائی میں 21 اور 22 جولائی کا دن ہے، یہ ایک نیگیٹو ڈے ہے، اس میں صورتحال نیگیٹو ہونی ہے۔ پاکستان کے اندر ایک سیاسی شخصیت مشکلات کا شکار ہونے کی سمت میں اس کا ذائچہ زیادہ ایکٹیولی جائے گا، اور صورتحال ان کے لیے آنے والے وقت میں مشکلات لائے گی۔ باقی اس ذائچے میں جو سیارگان ہیں وہ سارے آپس میں پازیٹیو کمیونیکیشن کرتے رہیں گے۔ جو یہ جو 31 مئی والے ستارے ہیں، ان کے اثرات آپ سمجھیے ہر درجات بدرجات ہر ستارے کے وقت آنے کے ساتھ ساتھ ہوں گے۔ میں ایک مثال دیتا ہوں، فرض کیجئے کہ مریخ نے 3 درجے طے کر کے کسی ستارے کے ساتھ نظر میں لائی، تو ہم یہ جو 3 درجے ہیں اس کو 45 سے ضرب دیں گے۔ اس طرح دوستو سب ستاروں کی اپنی سپیڈیں ہیں، ان کا اپنا قاعدہ کلیہ ہے۔ ہم اب ان تمام ستاروں کو کمیونیکیٹ کر کے نہیں بتا سکتے کہ کب کب کیا کیا تبدیلیاں آئیں گی، لیکن میرا یہ ویڈیو انشاءاللہ موجود رہے گا، اور جیسے جیسے چیزیں سامنے آئیں گی تو انشاءاللہ اس ویڈیو میں سے اٹھا کے میں کلپ ضرور لگایا کروں گا کہ دیکھیں دوستو یہ چیز تبدیلی ہو گئی ہے، یہ چیز نئی سامنے آئی ہے۔ یہ سیارگان کی کمیونیکیشنز بہت بڑے سکل والے لوگوں کو آگے لانے کی سمت میں ہے۔ آپ یہ سمجھیے ہمارے بہت سارے نوجوان وہ اب آگے آئیں گے، اور جو نوجوان دوستوں آگے آئیں گے یہ بہت نئی ایجادات کریں گے، نئی باتیں سامنے لائیں گے۔ اور کیونکہ مریخ پاکستان سے تعلق رکھتا ہے، اس کو جو ستارے ناظر ہیں وہ بہت شدت کے ساتھ ناظر ہیں، لہٰذا پاکستان کے اندر بہت سارے نوجوان کسی چیز کو ایجاد کرتے ہوئے، موجد بنتے ہوئے، نیا راستہ ڈھونڈتے ہوئے، نیا طریقہ کار ڈھونڈتے ہوئے انشاءاللہ دنیا کے افق پہ ضرور جگمگائیں گے۔
اگلی ویڈیو میں دوستوں جیسے جیسے ستارے آگے آئیں گے ان کے بارے میں انشاءاللہ بات کرنے کی کوشش کریں گے۔